ناظرین، یہ سوات میگورہ کا علاقہ ہے، اخون قلعے، اور اس علاقے میں ذرا گھومنے کے لیے نکلے ہیں، آس پاس کا علاقہ دیکھ لیتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ یہاں پر مقامی سطح پر جو کشتی بنائی گئی ہے وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ ہمارے ایریا میں بھی ہے، جس کو وہاں پر زہ کہا جاتا ہے، اور یہاں پہ جالی غالباً کہا جاتا ہے، اور یہ زہ کی ایک جدید دکھاتے ہیں اور اس پہ سواری بھی کرتے ہیں۔ Let me clip. غنی بھائی، شکارگاہ ہے بالکل، ہاں اس سے اچھا ادھر بیٹھ جاتے ہیں۔ اچھا، ہمارے میزبان سلطان غنی کا کہنا ہے کہ یہ مورچہ ہے جہاں پر بیٹھ کر شکاری اپنے لیے شکار تلاش کرتے ہیں، اور یہ جو جگہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ چرواہوں کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔